ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين دین کے سلسلے میں ایک مسلمان میں تحقیق کا مزاج ہونا اس کی کامیابی کی شروط میں سے ایک شرط ہے۔ ایک آدمی صحیح کام کرے اس کا مدار اس چیز پر ہے کہ اس کی معلومات صحیح ہو۔ اگر ایک آدمی غلط راستے کو صحیح سمجھ لے تو اس راستے پر غلط راستے پر چل کر ساری کوشش وہ برباد کرے گا اور غلط منزل پر پہنچے گا۔ اس لیے اسلام مسلمان کو تحقیق کا مادہ پیدا کرنے کی تلقین کرتا ہے کہ ایک انسان میں تحقیق کا مزاج ہونا چاہیے، وہ اندھا نہ ہو۔ اللہ نے قرآن کریم میں اندھے اور آنکھ والے میں فرق بتایا ہے، قل هل يستوي الأعمى والبصير، کیا اندھا اور آنکھ والا برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے ہیں۔ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے نبی آپ کہیے کہ جاننے والے اور نہیں جاننے والے کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو کسی پر اعتماد کر کے چلنا اور خود تحقیق کرنا، ان دونوں میں بہت بڑا فرق ہے، اور مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر تحقیقی مزاج پیدا کرے، خاص طور سے اس دور میں جس میں بولنے والے بہت ہیں اور الگ الگ بولنے والے ہیں۔ سب اگر ایک بات کہیں تو مسئلہ ہی ختم ہو جاتا ہے، سب کے سب ایک ہی بات بول رہے ہیں تو پھر اس میں مسئلہ کیا ہے؟ لیکن کوئی کہہ رہا یہ صحیح ہے، کوئی کہہ رہا وہ صحیح ہے، تو اس لیے مسلمان میں تحقیق کا مزاج ہونا چاہیے کہ وہ دیکھے کس کی بات صحیح ہے کس کی غلط ہے۔ بہرحال پچھلے درس میں ہم نے حدیث کی تحقیق سے متعلق کچھ باتیں دیکھیں اور راویوں کے سلسلے میں یہ بات دیکھی کہ کچھ باتیں ہیں جن کی وجہ سے راوی ضعیف ہو جاتا ہے، راوی ضعیف قرار دیا جاتا ہے۔ دو بنیادی باتیں کون سی ہیں؟ عدل اور ضبط، اس کو ہمیشہ دہراتے رہیں یاد رہے گئے، عدل اور ضبط۔ عدل تقوی دینداری، اور ضبط یادداشت حفاظت علم، حفاظت علم۔ ضبط دو طرح کا ہوتا ہے، ضبط کے معنی محفوظ رکھنا، علم کو محفوظ رکھنا، کسی بھی چیز کے لیے استعمال ہو سکتا ہے ضبط۔ ضبط دو طرح کا ہوتا ہے، ضبط صدر اور ضبط کتاب۔ بعض راوی وہ ہوتے ہیں کہ جن کی یادداشت بہت قوی ہوتی ہے، جو سنتے ہیں یاد رکھتے ہیں، تو ان کے سینے میں علم جمع ہو جاتا ہے، تو انہوں نے کہاں سنبھال کے رکھا ہے علم کو؟ سینے میں۔ اس کو کہتے ہیں ضبط صدر، صدر علم نشرح لک صدرک، صدر سینہ،
تو انہوں نے سینے میں علم کو, ہمارا یہی عقیدہ ہے کہ علم سینے میں ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی راوی ہوتا ہے جو کتاب میں لکھ کر اپنی باتوں کو محفوظ رکھتا ہے, حدیث سنی ہو سکتا ہے بعد میں بھول جائے, اس نے کتاب میں لکھ کے رکھ دیا تو اس کی کتاب اس علم کو محفوظ کر لیتی ہے. تو یہ کیا ہے؟ ضبط کتاب ہے, یہ کتاب میں محفوظ کر کے اس نے رکھا ہے. دونوں بھی ضبط چلتے ہیں, دونوں کا بھی اعتماد کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی راوی کوئی چیز لکھ کر رکھتا ہے اور بعد میں اس کو پیش کرتا ہے تو وہ قابل اعتماد ہوتی, بشرطے کہ اس کا اپنا لکھا ہوا, یعنی کہ کہیں سے بھی کچھ بھی مل گیا کہا اس میں حدیثیں ہیں لے لو, نہیں لے سکتے اس طرح سے, الا یہ کہ کسی استاذ کی اجازت سے وہ کتاب دے رہا ہو. اس میں آگے آئے گی مناولہ اور اجازہ وغیرہ ساری چیزیں ہیں, تو یہ ہم جو آگے کے لیول پہ پڑھیں گے تھوڑا اور آگے, تو انشاءاللہ اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس کی کیا شرائط ہیں. بہرحال تو راوی کے عدل کے اعتبار سے جو اس کو مجروح کرنے والی چیزیں ہیں وہ کتنی ہیں؟ پانچ چیزیں ہم نے دیکھی تھی, کوئی یاد دلائے گا؟ نمبر ایک, حدیث نبوی میں جھوٹ. دو, جھوٹ کی تہمت یعنی دنیوی معاملات میں جھوٹ, یا ایک دم دین کی بنیادی باتیں ان سے ہٹ کر ان کے خلاف کوئی بات کہنا جو کوئی اور نہیں کہتا ہو, ایسے بھی راوی کو علماء نے مجروح کیا ہے. تو یہ دوسری بات ہوئی. تیسری, فسق. فسق یعنی گناہ. فسق کے معنی کیا ہیں؟ فسق یعنی بتایا تھا میں نے, آیت بھی پڑھی تھی, بڑی غلطی. اچھا, ففسق عن امر ربه, خروج, باہر نکلنا, خروج کے معنی میں ہوتا ہے, خرجہ سے ہو. وہاں بلا اس کو, ہاں, گناہ میں حد پار کرنا, یعنی اللہ کی شریعت, اللہ کی شرعی حدود کو توڑنا, یہ کیا ہے؟ یہ فسق ہے. تو ایسا راوی جو شرعی حدود کو توڑتا ہے یہ فاسق ہوتا ہے. تو ایسے راوی سے روایت لی جائے گی؟ نہیں. جو تقویٰ کا اہتمام نہیں کرتا ہو اس کی روایت نہیں لی جاتی ہے. تیسری چیز. چوتھی, کیا کرنا؟ نیند میں سستی. نیند میں یا دین میں؟ نیند میں ویسے بھی سستی ہوتی ہے, نیند میں اور کتنی سستی کرے گا. فرائض کے معاملات میں غفلت برتنا, یعنی فسق کا تو ہو گیا نا, فسق کا ہو گیا, فسق کے بعد کیا ہے؟ جہالت ہے یا جہالت ہے؟ صحیح لفظ کیا ہے؟ جہالت صحیح ہے یا جہالت صحیح ہے؟ جہالت ہے, اس کو جہالہ کہتے ہیں عربی میں. تو جہالت غلط ہے, جہالت صحیح ہے. تو کیا ہے جہالت؟ راوی کا معتبر ہونا ثابت نہ ہو, یا راوی کے بارے میں کوئی ڈیٹیل معلوم نہ ہو. ڈیٹیل معلوم نہ ہو اصل ہے, کیا کرتا تھا, کیا جاب کرتا تھا, کب پیدا ہوا, کیسا, یہ ڈیٹیل ہم کو کس چیز سے مطلب ہے؟ ہم ایک دوسرے کے بارے میں ڈیٹیل جانتے ہیں. امام بخاری کے بارے میں کون کتنے لوگ ڈیٹیل جانتے ہیں؟ نہیں جانتے ہیں. ہاں, اہل علم جتنا زیادہ جانتے بہت جانتے ہیں, لیکن راوی کے بارے میں ڈیٹیل کا مطلب کیا ہے؟ راوی کے بارے میں بنیادی طور پر کیا چیز معلوم ہونا چاہیے؟ حدیث سے تعلق رکھنے والی چیز. راوی کے والد کا نام کیا تھا, دادا کا نام کیا تھا, یا فلاں کیا بزنس تھا, اس کی ضرورت ہے؟ کسی راوی کا اگر پرسنل لائف اس کی معلوم نہیں ہو, ذاتی زندگی اگر معلوم نہیں ہو تو کوئی فرق پڑتا ہے؟ نہیں پڑتا ہے.
تو اگر یعنی کون سی چیزیں نہیں معلوم ہونے سے راوی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مجہول ہے، کس چیز کے بارے میں؟ عدل اور ضبط کے بارے میں، کسی راوی کے مجہول ہونے کی یعنی کتنی قسمیں علماء نے بتائی ہیں؟ دو. کون کون سی؟ مجہول العین اور مجہول الحال. مجہول العین اور مجہول الحال میں کیا فرق ہے؟ کون بتائے گا؟ بس اس کے بارے میں کچھ لکھا نہ ہو، کسی اور نے اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں ہے، کسی محدثین نے اس کے بارے میں، محدث نے اس کے بارے میں، دیکھیے کسی راوی کو مجہول العین اس وقت کہیں گے جب اس سے روایت لینے والا کتنا راوی، کتنے راوی ہوں؟ ایک، نمبر ایک. دو، اس کے بارے میں توثیق ثابت نہ ہو. توثیق یعنی اس کو کسی بھی محدث نے ثقہ نہیں کہا، کیا اسے وہ ضعیف ہو جاتا ہے؟ ضعیف ہونا اس کا غالب ہوتا ہے کہ یہ معلوم ہی نہیں ہم کو، ضروری نہیں کہ وہ ضعیف ہو حقیقتاً، لیکن چونکہ اس کے بارے میں ہم کو ڈیٹیل معلوم نہیں، حدیث کے بارے میں اس کی روایت لی جائے گی نہیں، کیونکہ جب تک کہ وہ متقی اور حفظ کے اعتبار سے معتبر ثابت نہ ہو جائیں اس کی روایت پر اعتماد نہیں کریں گے. تو مجہول العین وہ راوی ہے کہ جس سے ایک ہی راوی نے روایت لی ہو اور اس کے بارے میں کسی بھی محدث نے یہ نہ کہا ہو، یہ معتبر ہے. تو کیا ہو گیا؟ مجہول العین. اور مستور کس کو کہتے ہیں؟ یہ جتنا بڑھتے جائے گا اتنا آپ کے سر پہ بوجھ بھی بڑھتے جائے گا، اور آپ مستور کو مزدور اور کچھ بھی اس طرح سے بعد میں بنا دیں گے، اس لیے بہت کیئرفلی چلیں. اور میں محدث بن گیا، آج کورس ختم ہو گیا میرا، اور پھر جو گل کھلایا ہے محدث نے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس کو اچھے سے سمجھیں. اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے کہ اس کورس کے ختم ہوتے ہی ہم لوگ محدث بن جائیں گے، تو یہ غلط فہمی ہی ہے. ہاں، مجہول یعنی چھپا ہوا، ٹھیک ہے، چھپا ہوا. مجہول حال کس کو کہتے ہیں؟ ایک یا زیادہ نے، تو ایک ہوا تو کون ہوگا؟ وہ ایک سے زیادہ نے، سمجھ میں آئے؟ جس راوی سے ایک سے زیادہ راویوں نے روایت لی ہو لیکن اس کے بارے میں کسی نے کوئی توثیق اس کی نہ ہو. توثیق، تا واو سا یا قاف، توثیق اس کو بولیں گے. ہاں، توصیف نہیں، اللہ رحم کرے. جی، نہیں، پھر نہیں. دیکھیے توثیق اس طرح سے لکھتے ہیں، توثیق قاف کے ساتھ آئے گا، تا واو سا یا اور قاف، توثیق یعنی اس کو کسی نے ثقہ نہیں کہا ہو. ثقہ، کسی نے اس کو نہیں کہا. دیکھیے اس کا کام آ رہا ہے ابھی، چلو اچھا ہے، خوشی کی بات ہے. وہ
تو ایسا راوی کہ جس سے ایک سے زیادہ راویوں نے روایت لی ہو لیکن اس کو کسی محدث نے ثقہ نہیں کہا ہو، اس کو کیا کہیں گے؟ مجہول الحال. اور دوسرا نام اس کے لیے کیا ہے؟ توثیق، مستور، مستور اس کو کہیں گے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی راوی کا نام بھی نہیں ہوتا ہے، جیسے کوئی کہے کہ حدثنی رجل فی مکہ، مجھ سے مکہ میں ایک شخص نے روایت کی، تو مکہ میں ہے اس لیے معتبر ہوگا؟ نہیں ہوگا. عن رجل، ایک شخص نے مجھ سے مکہ میں روایت بیان کی، تو ایسے راوی کو مبہم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مبہم. کہ ایسا راوی مطلب اس کا تو نام بھی معلوم نہیں ہے، خالی پتہ معلوم ہے. تو ایسے راوی کا ثقہ ہونا بھی معلوم نہیں ہے اور ایسے راوی کا تو نام بھی معلوم نہیں ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مبہم. ایسا راوی بھی کیا ہوتا ہے؟ ہو سکتا ہے فی نفسی ہی وہ معتبر ہو، لیکن چونکہ اس کا ثقہ ہونا ثابت نہیں ہوا اس لیے اس کی روایت لی جائے گی نہیں، اس کی روایت نہیں قبول کی جائے گی. تو اس کو مبہم کہتے ہیں. اور پانچویں چیز کیا ہے سلسلے میں؟ بدعت. ایسا بدعت کی قسمیں کتنی بتائی علماء نے؟ دو قسمیں. کون کون سی ہیں؟ یہ پچھلا سبق ہے، واپس سے ہم وہی کر رہے ہیں. ایسا جواب دینا چاہیے کہ، اور اتنے لوگ جواب دینا چاہیے کہ پوچھنے والے کو پریشانی ہو کس کو پوچھوں. ایک بدعت جو عام ہے اور دوسری مکفرہ، مکفرہ اور غیر مکفرہ اس کو ہم کہیں گے. یعنی مکفرہ کا مطلب کیا ہے؟ مکفرہ کفرہ سے، کفرہ کافر قرار دینا، ایسی بدعت جو کسی انسان کو کیا بنا دے؟ اسلام سے باہر، کافر، اس کو کفر ہو جائے، ایسی بدعت کو مکفرہ کہیں گے. تو مکفرہ بھی ہو سکتی بدعت اور غیر مکفرہ بھی ہو سکتی. میں نے مثال ایک فرقے کی دی تھی، کہ کون سا فرقہ ہے وہ؟ جہمیہ. جہمیہ اللہ کی صفات کے منکر. امام البخاری کا قول بھی میں نے ذکر کیا تھا، کیا قول ہے؟ میں یہودی کے پیچھے نماز پڑھوں یا جہمی کے پیچھے، لا ابالی، میں تو مجھ کو کوئی مطلب کچھ فرق نہیں لگتا ہے، دونوں ایک ہی ہیں، اس طرح سے ان کا حاصل کلام ہے. تو بدعتی کے بارے میں علماء نے روایت کے بارے میں کچھ کہا ہے، کیا کہا ہے؟ لے سکتے نہیں لے سکتے، کیسا لے سکتے ہیں، تفصیل کیا ہے اس میں، کون بتائے گا؟ معلوم ہونا چاہیے آپ لوگوں کو یہ چیزیں. تو لیں گے کتنی شرطیں بدعتی سے لے سکتے ہیں روایت یا نہیں؟ لے سکتے نہیں لے سکتے ہیں کیا؟ لے سکتے ہیں، لے سکتے ہیں. دیکھیے دو کیٹیگری، آسانی سے اس کو کیسا بولیں کیونکہ بہت ہے اس میں. اگر بدعتی ایسا ہے کہ بدعت مکفرہ میں مبتلا ہے تو اس کی نہیں لیں گے، خلاص گیا ہو، بچ گیا کون؟ غیر مکفرہ ہے. اس میں بھی پھر لیں گے نہیں لیں گے، دو قسم کے لوگ ہیں. کیا کیا ہونا چاہیے؟ تو لیں گے، نمبر ایک وہ بدعت کا دائی نہ ہو، نمبر دو اس کی روایت اس کی بدعت کو سپورٹ نہ کرتی ہو، اور سب سے اہم چیز بھول گئے آپ لوگ، ہو گیا ہو، وہ سچا ہونا چاہیے، جو صدق کے لیے معروف ہو، تقویٰ کے لیے معروف ہو،
تو عدل و ضبط کی صفت اس میں ہونا چاہیے. بدعتی ہے لیکن یادداشت خراب ہے تو لیں گے تو اس کے اندر وہ صفات تو ہونا ہی چاہیے. اور خاص صفت یہ کہ وہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اس لیے کہ بعض فرقوں میں جھوٹ بولنا بھی تھا, جیسے رافضیوں کے یہاں جھوٹ بہت جھوٹ بولتے تھے وہ لوگ. تو ایسے لوگ رافضی سے روایت لیں گے نہیں لیں گے, رافضی سے روایت نہیں لیں گے. بہرحال یعنی غالی درجے کا شیعہ جس کو بولتے ہیں اس سے روایت نہیں لی جائے گی. تو یہ پانچ چیزیں ہوئیں. اب ہم آتے ہیں راوی کی, یاد ہے سب یاد رہے گا پانچ چیزیں کیا ہیں. نمبر ایک, اب جلدی سے گنا لو اس کو, نمبر ایک حدیث میں جھوٹ, نمبر دو جھوٹ کی تہمت یعنی دنیا میں جھوٹ, نمبر تین فسق, نمبر چار جہالت, نمبر پانچ بدعت. اتنا یاد رہے گا, اس میں کیا کیا کنڈیشنز وغیرہ ہیں سب دیکھ لیں. اب ہم آتے ہیں راوی کے حافظے سے متعلق جرح. پانچ چیزیں ابن حجر نے ذکر کی ہیں. نمبر ایک سوء الحفظ, سوء الحفظ. سوء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سوء, سوء یعنی برا. سوء الحفظ یا سیء الحفظ, سیء الحفظ اس راوی کو کہتے ہیں جس کا حافظہ کیا ہو؟ برا. سوء یعنی برائی کو بولتے ہیں, حافظے کی برائی سوء الحفظ. حافظہ کس کو بولتے ہیں؟ یادداشت, میموری. حدیث کے سلسلے میں یادداشت پختہ ہونا ضروری ہے, نہیں ہوئی تو کیا ہوگا؟ غلط بیان ہی کرے گا, چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے. نہ چاہتے ہوئے اس کو خود کو معلوم نہیں ہو کیا بول رہا ہے. سوء الحفظ کیسا کیسا آ سکتا ہے؟ غفلت کی وجہ سے ہو سکتا ہے, یادداشت کی وجہ سے بری یادداشت ہو سکتی ہے. نمبر ایک دیکھیے, ایک ہوتا ہے وہ سوء الحفظ جو ہمیشہ سے ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں بولتے یاد رہتا ہی نہیں میرے کو, پانچ منٹ میں یاد رہتا اس کے بعد بھول جاتا ہے. پہلے سے ان کا بچپن ہی سے یا جب سے انہوں نے کچھ یاد کرنا شروع کیا تب سے ان کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھ کو یاد رہتا نہیں ہے, یہ یاد رہتا ہوں جو عام مطلب ان کی ان کو خود معلوم ہے کہ مجھ کو یاد ہی نہیں رہتا ہے کچھ بھی. تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں, کوئی گناہ ہے یہ؟ یاد نہیں رہنا گناہ ہے کیا؟ کیونکہ انسان کیوں نہیں گناہ ہو؟ جان بوجھ کے یاد نہیں نہیں ہے, ہاں قصبی نہیں ہے وہ. یعنی ایک انسان کا جس میں اس کی اپنی کوشش جس گناہ میں نہیں ہے, اس کا قصب نہیں ہے, وہ پکڑ میں نہیں آئے گا, وہ گناہ نہیں ہے. یادداشت اللہ نے بندوں کے اوپر اس کو معاف کر رکھا ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, ہم بھول جائیں یا خطا کر جائیں اے اللہ ہماری پکڑ مت کرنا. اللہ نے قبول کیا نہیں کی یہ دعا؟ تو ہر آدمی بھولتا ہے, اسی لیے آدم علیہ السلام کے بارے میں بھی اللہ نے کیا کہا؟ فنسیہ ولم نجد له عزما. آدم علیہ السلام بھول گئے جو بتایا تھا پیڑ کے قریب مت جانا, بھول گئے ہو. تو اس طرح سے بھولتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھی بھول گئے کہاں جانا تھا, وہ جو مچھلی وغیرہ نکل گئی بھول گئے بتانا ساتھی ان کا. تو ایسا کئی باتیں ہو سکتی ہیں کہ ایک آدمی بھول جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بعض باتیں بھول جاتے تھے. تو بھولنا عیب ہے؟ بھولنا بشریت کا تقاضا ہے, لیکن اللہ کے لیے کیا ہے؟ اللہ کی ذات میں اللہ بھولتا ہے کیا؟ وما کان ربک نسیہ, تیرا رب بھولتا نہیں ہے. تو جو بھولے وہ رب ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. وہ معبود ہو سکتا ہے؟ نہیں. ہاں انسان بھولتا ہے, انبیاء انسان تھے بھولتے تھے, ان کی بشریت کی دلیل ہے, لیکن وہ عام بشر کی طرح نہیں تھے, ان کو عام بشر نہیں ماننا چاہیے. بہرحال تو انسان بھولتا ہے, اسی لیے اللہ نے مختلف انبیاء کے بارے میں بھی بتایا قرآن میں کہ یہ بھولے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابن قیم رحمۃ اللہ نے فرمایا
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز کی رکعت کے سلسلے میں زندگی میں کل 5 مرتبہ آپ بھولے ہیں. سجدہ سہو کیسا معلوم پڑا آپ نے کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سجدہ سہو کہ آپ 2 رکعت پر کھڑے ہو گئے, اتحیات یاد نہیں رہا پڑھنا ہے, یا آپ نے 2 رکعت پر سلام پھیر دیا, یا آپ نے 4 سے زیادہ رکعتیں پڑھیں, یا اسی طرح سے شک ہونا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زندگی میں کل 5 مرتبہ سجدہ سہو کیا ہے. تو انسان کا بھولنا, یہ اس کو راوی کا بھولنا, کیا اس سے وہ ضعیف ہو جاتا ہے کیا نہیں؟ ایک راوی بھولا, کیا وہ ضعیف ہو گیا؟ یعنی روایت کے سلسلے میں بھولا تو ضعیف ہو جائے گا, صحیح ہے؟ یعنی ایک بھی روایت بھول گیا, گیا کام سے. کثرت سے بھولتا ہو تو کبھی بھولنا کوئی ایسی بات نہیں ہے, کیونکہ بشریت کے تقاضوں میں سے انسان بھولتا ہے. اگر ایسا ہم قاعدہ بنا لیں کہ کوئی ایک آدمی ایک بار بھی کچھ بھولا تو اس سے روایت نہیں لیں گے, تو کیا کوئی راوی بچے گا؟ کوئی راوی نہیں بچے گا اس سے. تو اس میں قاعدہ یہ ہے کہ ایسا راوی جس کی یادداشت خراب ہو, نمبر 1, ہمیشہ اکثرت سے بھولتا ہو, کیا کرتا ہو, یعنی اس کی یادداشت ہی خراب ہو. تو ایک یادداشت ہوتی ہے پہلے سے خراب ہے, ایک ہوتی ہے طاری, سوء الحفظ طاری, یعنی کسی وجہ سے اس کی یادداشت خراب ہو جائے. کیسے؟ ایکسیڈنٹ ہو جائے, گاڑی پہ سے گرا, بلڈنگ پہ سے گرا, یا سر میں کسی نے کچھ مار دیا اس کے, تو اب کیا ہوگی, یادداشت اس کی خراب ہو گئی, اب یاد نہیں رہتا اس کو. یا دوسری وجہ, بڑھاپا آنے کی وجہ سے, بڑھاپے میں آدمی بھولتا ہے, سب یاد آنے لگتا اس کو, بھولنا شروع ہوتا ہے, اس لیے کہ یادداشت خراب ہوتی بڑھاپے میں. تو اگر بڑھاپا آنے کے بعد راوی بھولنے لگے, اس کو کہتے ہیں اختلاط. اختلط بآخره یا بآخرته, اس طرح سے کہتے ہیں کہ بعد کے زمانے میں اس راوی کو اختلاط ہو گیا تھا, یعنی کنفیوژن ہو گیا تھا, یادداشت گڑبڑ ہو گئی تھی, تو اس کو کیا کہتے ہیں, اختلط, اختلاط اس کو کہتے ہیں. تو کبھی یادداشت ہمیشہ سے کسی راوی کی خراب ہوتی ہے, یاد ہی نہیں رہتا ہے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شروع میں یادداشت اس کی اچھی تھی لیکن کسی وجہ سے اس کی یادداشت خراب ہو گئی. وہ کیا کیا ہو سکتا ہے, ایکسیڈنٹ یا پھر بڑھاپا, کسی بیماری کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, کوئی بیماری ہو گئی اس کے بعد یادداشت خراب ہو گئی. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس راوی کے پاس اس کی حدیثیں لکھی ہوئی تھیں, وہ ان کو ریوائز کیا کرتا تھا اور بتاتا تھا, لیکن کسی گھر میں آگ لگنے کی وجہ سے یا کتابیں پانی کی نظر یا آگ کی نظر یا چوری کوئی کر گیا اس کی کتابیں, کتابیں چلی گئیں, لیکن اب حدیثیں اس کی تھیں, تو اس نے وہ حدیثیں جو لکھی ہوئی تھیں اب نہیں ہیں, بغیر لکھی ہوئی یادداشت سے بیان شروع کرنا شروع کر دی, تو اب وہ کیا کرتا ہے, پھر غلطیاں کرتا ہے. تو اس کی اس طرح کی روایتیں جو بعد کے دور کی لی جاتی ہیں نہیں. جیسے قاضی شریک ہیں, شروع میں کتاب سے روایت کرتے لیکن کتابیں جب دفن ہو گئیں یا خراب ہو گئیں, گڑبڑ ہو گئی, بعد کی عمر میں گڑبڑ ہو گئی. یا اسی طرح سے ابن لہیعہ ہیں, اس کے بھی بعد کے دور میں یعنی روایتیں نہیں لی جاتی ہیں. کئی راوی اس طرح کے ہیں, ہم آگے آئیں گے ان کے اوپر کب کب, یعنی کون کون سے راوی اس طرح کے ہیں. تو کچھ راوی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی بعد کے دور کی روایتیں کیا ہوتی ہیں, نہیں لی جاتی ہیں. تو اب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ راوی ہوتے ہیں یادداشت خراب ہونے کے پہلے انہوں نے راوی سے روایتیں لی ہوتی ہیں, اور کچھ راوی ہوتے ہیں جنہوں نے بعد میں روایت لی ہوتی ہے. تو جو پہلے والے راوی ہیں اچھی یادداشت والے, انہوں نے اس سے روایت لی تو اس روایت کو لیا جاتا ہے, لیکن بعد والوں کی روایت کو, سمجھ رہا,
تھوڑا ہم لوگ ابھی گہرا گہرا جا رہے ہیں. تو دیکھیے یادداشت خراب ہونا وجہ ہے روایت قبول نہیں کریں گے. یادداشت خراب پہلے سے ہوتی ہے یا کسی دور میں ہوتی ہے؟ کسی دور میں ہوتی ہے صدمے کی وجہ سے، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، بڑھاپے کی وجہ سے. جب بعد والی یادداشت خراب ہوئی ہے تو ضروری ہے کہ وہ راوی اگر تھا، پہلے بھی روایت بیان کرتا تھا بعد میں بھی، تو پہلے والوں کی روایت صحیح ہوگی کہ نہیں؟ یادداشت خراب ہونے سے پہلے لی ہے، اور بعد والوں کی؟ اور کبھی ایسا ہو کہ معلوم نہیں اس نے پہلے لیا ہے کہ بعد میں، تو ہاں لیں گے، واضح ہو تو لیں گے، نہیں تو نہیں لیں گے. اس روایت سے کیا کیا جاتا ہے؟ اس پہ توقف کیا جاتا ہے. ٹھہرو، توقف کا مطلب توقف، وقفا سے ہے رکنا. ہم فتویٰ نہیں دیتے اس روایت کے بارے میں، بولیں گے ضعیف ہے نہیں، لیکن حکمن کیا ہوگی؟ وہ وٹنس چلے گا نہیں ہم کو، وہ روایت دلیل بن سکتی ہے نہیں. اگر ہم اس کو ضعیف نہ بھی بولیں تب بھی اس کو صحیح بول سکتے ہیں، معتبر بول سکتے ہیں نہیں، تو اس کو توقف کہتے ہیں. ہاں اگر معلوم ہو جائے کسی ذریعے سے کہ نہیں اس راوی نے یادداشت خراب ہونے سے پہلے سنی ہے تو لیں گے، نہیں تو رکے رہیں گے. اور رکے رہیں گے کا مطلب کیا ہے؟ اس سے دلیل لی جا سکتی ہے، نہیں تو وہ ضعیف ہی کے کیا ہوتا ہے؟ ضعیف ہی کے حکم میں ہوتا ہے، کام نہیں چل رہا نا، اس کو استعمال نہیں کر سکتے. تو جیسے ضعیف کو استعمال نہیں کر سکتے اس کو بھی نہیں. ہاں یہ کہ ضعیف کا حکم لگا ہے نہیں لگا ہے ایک الگ مسئلہ ہے. جیسے مثال کے طور پر ابن لہیعہ راوی ہے، ابن لہیعہ یہ ایک راوی ہے، اس کی ایک دور کی روایتیں مقبول ہیں لیکن دوسرے دور کی روایتیں بعد کی مقبول نہیں ہیں. اب ابن لہیعہ سے عبداللہ ابن زید یا اسی طرح سے عبداللہ ابن مبارک اور کچھ محدثین ہیں، اگر شعبہ، میرے خیال سے شعبہ بھی ہے اس میں، ابن لہیعہ سے انہوں نے اگر روایت لی ہے تو یہ اختلاط سے پہلے کی روایتیں ہیں، تو ان کی روایت معتبر مانی جاتی ہے. ان کے علاوہ اگر کسی نے لی ہے تو پھر وہ روایت معتبر نہیں مانی جاتی. اتنا خیال محدثین نے دیا ہے کہ اس راوی سے کس نے یادداشت کے پہلے لیا ہے، کس نے یادداشت خراب ہونے کے بعد میں لیا ہے، ایسے کئی راوی ہوتے ہیں. تو اس کے بارے میں کتابیں مستقل علماء لکھتے ہیں کہ فلاں راوی کو اختلاط ہوا تھا اور اس سے پہلے اس نے لی ہے، بعد میں اس نے لی ہے، یا انہوں نے پہلے لی ہے بعد کے سارے نہیں لیں گے. تو ایسے کئی راوی آتے ہیں جن کے بارے میں اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے. سمجھ میں آئے؟ ٹھیک ہے. تو ایک وجہ کیا ہے؟ سوء الحفظ، بری یادداشت. نمبر دو، فحش الغلط، یعنی فاش غلطیاں کرنا، ایک دم کلیئر کٹ مسٹیک، اور ایک بار نہیں بار بار غلطیاں کرتا ہے، یعنی میجر مسٹیکس جس کو آپ بولیں گے، بڑی غلطیاں، کثرت سے غلطی کرنا. ایک آدھ غلطی بولنے میں کسی سے ہو جاتی ہے، ایک بار، دو بار، چار بار، دس بار ہوتی ہے. ایک راوی اگر ہزاروں حدیثیں بیان کر رہا ہے تو اگر اس نے پچاس جگہ بھی غلطی کیا تو چل جائے گا، کیونکہ ہزاروں حدیثیں بیان کر رہا صحیح، دس پچاس اس کی غلطیاں چل جائیں گی. لیکن ایک راوی ہے سو حدیثیں بیان کرنے میں پچاس میں غلطیاں کر رہا ہے اگر، تو کیا ہوگا؟ یہ بہت غلطیاں کر رہا ہے. تو ایسا راوی جس کی غلطیاں بہت زیادہ ہوں تو ایسا راوی بھی معتبر نہیں ہوتا ہے. کیسے معلوم پڑیں گی اس کی غلطیاں؟ کب معلوم پڑیں گی؟ روایت بیان کرنے کے پہلے معلوم پڑیں گی یا بعد میں؟ یہ بہت غلطی کرتا ہے، ایک بھی روایت بیان نہیں کیا اس نے اب تک، ایسا ہوگا نہیں. یعنی اس کی روایتیں سامنے ہوں
پھر اس نے روایت میں غلطی کیا کیسے معلوم پڑے گا؟ یعنی دوسرے محدثین جو ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی آدمی ایک حدیث بیان کر رہا ہے، ایسا بہت کم ہوتا ہے، اکثر حدیثیں ایسی ہوتی ہیں کہ ایک حدیث کئی راوی بیان کر رہے ہوتے، کیونکہ محدثین ایک مجلس میں کئی جو ہے طلبۃ العلم کو راویوں کا حدیث بیان کرتے تھے، تو ایک محدث سے کئی محدثین روایت لیتے ہیں، تو ایسا ہوتا ہے، اس کو طرق کہتے ہیں، طریق کہتے ہیں، ایک طریق ہے اس کے کئی طرق ہیں، راستے ہیں. تو اب اس راوی کے علاوہ اس محدث سے جو اس کے اوپر ہیں، دوسرے اور بھی لوگ روایت کر رہے ہیں، ان کی روایت کے ساتھ جب اس کی روایت کو ملا کر دیکھا جاتا ہے تو اس کی روایت کیا ہوتی ہے، اکثر اس میں غلطیاں آ جاتی ہیں. تو ایسے راوی کو کیا کہا جاتا ہے، یہ فحش الغلط ہے، یا یہ فحش غلطیاں کرتا ہے. یہ کیا کرتے ہیں، فحش غلطیاں کرتا ہے. فحش کا مطلب وہ نہیں جو ہمارے ہاں آبسینٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے، بے حیائی کے لیے آتا ہے ایک فحش، وہ بھی ہوتا ہے فحشاء والمنکر جو آتا ہے، تو وہ نہیں ہے. یہاں پر فحش غلطیاں کا مطلب یہ ہے ایک دم کھلی غلطیاں کرتا ہے، کلیئر غلطیاں کرتا ہے، مطلب اتنی بڑی غلطی ایسا کیسا ہوا، ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو بہت غلطیاں کرتا ہے، فاش غلطیاں کرتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں. تو ایسا راوی بھی کیا ہو جاتا ہے، ضعیف ہوتا ہے، جس کی خطا اس کے ثواب پر غالب ہو. تجوید والے دیکھیے، ایک ہے اور ایک ہے دونوں بھی کیا ہیں، ثواب ملے گا اس کے، ملے گا. یہ کیا ہے، بول رہے ہی نہیں لوگ کیونکہ بیٹھتے نہیں کلاس میں، ثواب، ثواب. اور یہ ہے ثواب، ہاں دونوں میں فرق ہے. یہ ثواب نیکی پر کیا ملے گا، ثواب ملے گا، یہ ہے وہ. اور اس کی بات میں غلطی نہیں ہے، اس کی بات ثواب ہے، یعنی صحیح ہے، کلیئر نہیں صحیح ہے، تو اصابا صحیح ہے. تو یہ ثواب اور یہ ثواب ہے. تو خطا اس کے ساتھ ہوتا ہے، خطا اور ثواب، مسٹیک اور صحیح، تو اس کو ثواب کہتے ہیں. اور یہ ثواب کیا ہے، یہ گناہ کے ساتھ یا برائی کے ساتھ آتا ہے ثواب، یا اجر کے ساتھ آتا ہے وہ، سمجھ میں، ثواب اور عذاب، ثواب اور عذاب، تو یہ اس کے ساتھ آتا ہے. تو یہ دونوں میں فرق ہوتا ہے، اس لیے جو آدمی تجوید صحیح نہیں سیکھے گا وہ قرآن میں کئی آیتیں غلط پڑھے گا، اس کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، کئی آیتیں غلط پڑھے گا. بہرحال، تو جس کی خطا اس کے ثواب سے زیادہ ہو، ایسا راوی کیا ہے، کثرت سے غلطیاں کرتا ہے، ایسے راوی کو کثیر المناکیر یا منکر الحدیث، اس طرح کے الفاظ محدثین بولتے ہیں اس کو، یہ بہت غلطیاں کرتا ہے، یہ کثیر المناکیر ہے، منکر روایتیں بیان کرتا ہے. منکر اور منکر میں فرق ہے، بہت سارے لوگ اس میں بھی غلطی کرتے ہیں. دونوں ایک ہیں، الگ ہیں، الگ ہیں، کیا الگ ہے اس میں، دونوں ایک ہی ہیں، ابھی فی الوقت تو ایک ہیں. اب کیا ہو گیا، یہ ہے منکر الحدیث اور یہ ہے منکر الحدیث. بھائی اتنا سا چلتا، تھوڑا کنسیشن دینا چاہیے، دونوں ایک ہی کیا ہوتا ہے، زمین آسمان کا فرق ہے. یہ کون ہے، منکر، انکار کرنے والا، منکر الحدیث، حدیث کا انکار، حدیث کو مانتا ہی نہیں وہ، تو اس کو کیا کہیں گے، منکر الحدیث. لیکن یہ کیا ہے، منکر الحدیث، منکر معروف کے الٹا ہوتا ہے، معروف جانا پہچانا، منکر نہیں پہچانتے، یا جس کو شریعت پہچانتی نہیں، ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے،
تو غلطی والا اس کو منکر کہتے ہیں، سمجھ میں آئے؟ تو منکر الحدیث جو حدیثوں میں کیا کرتا ہے، بہت غلطیاں کرتا ہے، حدیث بیان کر رہا ہے وہ، حدیث کو مانتا ہے وہ، لیکن حدیث میں کیا کرتا ہے، تو یہ حدیث ماننے والا ہے، حدیث نہیں ماننے والا، یہ راوی ہے اور یہ انکار کرتا ہے حدیث کا۔ تو منکر الحدیث حدیثوں کا انکار کرنے والا، اور منکر الحدیث حدیثوں میں کثرت سے غلطیاں کرنے والا، اس کو کیا کہیں گے؟ منکر الحدیث۔ اس لیے بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ راوی منکر الحدیث تھا، تو بھائی کیا بیان کر رہا ہے وہ؟ حدیث بیان بھی کر رہا اور اس کا انکار بھی کر رہا، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ منکر الحدیث، سمجھ میں آیا؟ تو منکر الحدیث اس راوی کو کہتے ہیں کہ جو عام طور سے حدیث کی روایت میں غلطیاں کرتا ہے۔ لیکن اس میں ہم آگے جا کے دیکھیں گے کہ دو لفظ ہیں، دیکھیے حدیث کی فیلڈ اتنی باریک ہے اور اتنا زیادہ واسٹ ہے، اس میں کسی راوی کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ منکر الحدیث ہے، کسی کے بارے میں کہا جاتا ہے کثیر المناکیر ہے، کسی کے بارے میں کہتے ہیں روا بھی مناکیر، کسی کے بارے میں کہتے ہیں اندہو مناکیر، یہ سب الگ الگ ہوتے ہیں۔ منکر الحدیث، منکر الحدیث ہے یہ، یعنی اس کے سر پہ ہی اب تاج ہو گیا اس کا، یعنی اس کی صفت ہی ایسی ہے۔ لیکن کثیر المناکیر تھوڑا اس سے کم درجے کا اس کی طرح ہوتا ہے کہ بہت کثرت سے منکر روایتیں بیان کرتا ہے، لیکن یہ کیا ہے، ایک دم سیٹ ہے منکر روایتیں بیان کرنے میں، تو یہ زیادہ ڈینجر ہے، اس کے اوپر وصف آ گیا اس کا۔ لیکن اس یہاں پر کیا ہے، یہ تھوڑا اس سے تقریباً ویسا ہی ہے لیکن اس سے الگ ہے تھوڑا۔ اور روا بھی مناکیر، اس نے منکر روایتیں بیان کی ہیں، یہ تھوڑا اور کیا ہوتا ہے، کم ہوتا ہے۔ اور ان دو مناکیر، اس کے پاس کچھ منکر روایتیں ہیں، اگرچہ معتبر ہے لیکن کچھ غلطیاں اس نے کی روایتوں میں۔ تو یہ الگ الگ الفاظ محدثین استعمال کرتے ہیں، جو آدمی وہ لفظ جانتا ہے کہ کون سا محدث کون سا لفظ استعمال کرتا ہے، اس کو معلوم ہوتا ہے اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، سمجھ میں آئے؟ تو فحش الغلط، کہ ایک راوی فاش غلطیاں کرتا ہے، تو ایسا راوی کیا ہو جاتا ہے، غلطی یعنی ضعیف ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے فحش الغفلہ، بہت غفلت میں رہتا ہے یہ، کب؟ نیند میں، حدیث بیان کرتے ہو، بزنس میں اگر ہو تو غفلت میں چلے گا، جو وہ حدیث بیان کرنے میں اتنا کھو گیا کہ اس کا اونٹ نکل کے بھاگ گیا، خبر بھی نہیں اس کو، ضعیف ہو گیا یہ، اپنے اونٹ کو نہیں سنبھال سکتا، حدیث کو کیا سنبھالے گا، صحیح ہے؟ صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک انسان ایک فیلڈ میں جب کھو جاتا ہے، دوسری چیز میں کمزور ہو جاتا ہے۔ تو آدمی کا یعنی ایک فیلڈ میں، کون سی فیلڈ میں، حدیث کی فیلڈ میں دیکھیں گے، باقی ہو سکتا ہے وہ بزنس میں فیلئر ہو لیکن حدیث میں ایکسپرٹ ہو سکتا ہے۔ تو ایسا ہم کو ہمیشہ صرف اس میں دیکھنا ہے کہ وہ کون سا عیب ہو حدیث کے بارے میں، تو ضعیف ہوگا، نہیں تو نہیں۔ تو فحش الغفلہ، ایسا راوی جو فاش غفلت برتتا ہو، یعنی حدیث بیان کرنے کے سلسلے میں احتیاط نہیں برتتا ہو، بیان کرتے وقت میں اور حدیث لیتے وقت میں، یعنی حدیث سن رہا ہے اور محدث حدیث بیان کر رہا ہے اور محدث کی ٹوپی دیکھ رہا ہے، اس میں ٹوپی کون سے رنگ کی ہے، اس کا دھاگا کون سا ریشم کا ہے، کیا کون سا دھاگا ہے، اور راوی بیچ کے غائب کر دیا دو، یا بیان کر رہا ہے حدیث اور ایک طرف دیکھ رہا ہے اور حدیث بیان کر رہا ہے، اور ایک کا نام ایک بیان کرنے کی بجائے کچھ اور نام بیان کر دیا۔ تو حدیث کے لیتے وقت اور حدیث کے بیان کرتے وقت، حدیث کے اخذ کرتے وقت میں اور حدیث کے ادا کرتے وقت میں، یا اصطلاح میں، اصطلاح یاد ہے آپ کو،
اصطلاح میں دو لفظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کو یاد رکھیں. تحمل اور ادا. یہ نہیں اس کی ادا بہت پیاری ہے، وہ نہیں، چاروں نے ایک ایک ادا اللہ کے نبی کی، وہ ادا نہیں. ادا کا مطلب کیا ہے؟ یہ تحمل یعنی اٹھانا، یعنی حدیث کو لینا. اس کے لیے کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ تحمل یعنی حدیث لینا. اور یہ کیا ہے؟ ادا. امانت کیا کر دیے؟ ادا کر دیے. یعنی وہاں اداکاری نہیں ہوتا، ادا ادا کرنا، یعنی دے دے. اد الامانت، اد کا لفظ آتا ہے، اد الامانت الی من تمنک، کہ امانت اس کو ادا کر جس نے تیرے پاس امانت رکھی ہے. تو یہ ادا کرنا، امانت ادا کرنا یعنی دینا، اور تحمل یعنی بوجھ لادنا یعنی علم لینا لینا. تو یہ تحمل اور ادا محدثین لفظ استعمال کرتے ہیں اس کے لیے، خاص حدیث میں استعمال ہوتے ہیں یہ دو لفظ. تو تحمل اور ادا کے وقت میں کیا کرتا ہو؟ غفلت برتتا ہو لیتے وقت دیتے وقت میں، ایسا راوی کیا ہوتا ہے؟ ضعیف ہوتا ہے، یعنی بار بار پکڑا جائے وہ، سنتے وقت میں بھی اور بولتے وقت میں بھی. جیسے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی راوی حدیث بیان کرتا ہے اور سننے والی پبلک بولتی ہے ایسا نہیں ایسا ہے، تو لے لیتا ان کا لفظ اور اپنی روایت میں امینڈمنٹ کر لیتا ہے. تو ایسا راوی بھی کیا ہو جاتا ہے جس میں کثرت سے یہ آئے، ایسے راوی کو کہتے ہیں، یہ کیا کرتا ہے؟ تلقین کو قبول کرتا ہے. تلقین یعنی جیسے میت کو کیا کرتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ کی بولو، لا الہ الا اللہ آپ لوگ نہیں میت کو بولتے ہیں، تو وہ لا الہ الا اللہ بولتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس طرح سے تلقین کہتے ہیں. لقنا یلقن تلقینا، کسی کو کہنا ایسا کرنے کے لیے یا کہنے کے لیے، یا دھیان کرانا، کسی کو کسی چیز کا حکم دینا کرنے کے لیے کہنا. تو بعض راوی ایسے ہوتے ہیں کہ حدیث بیان کرتے ہیں تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتے ہیں اس میں، تو سامنے والا بولتا ہے ایسا رہیں گا اس میں، تو ہاں ایسا، تو اپنی طرف سے اس میں اس کی بات کو لے لیتے ہیں. تو رفع الیدین کی جو روایت ہے برائے ابن عازب کی، اس میں یزید ابن ابی زیاد راوی ہے، یہ ایسے راویوں میں سے ہیں، یزید ابن ابی زیاد. اس لیے علماء نے کہا کان یزید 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 یزید. تو یزید عربی زبان میں یزید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زیادہ کرنا، یزید زیادہ یزید سے ہو، تو یزید یزید یعنی یزید زیادہ کر دیتا تھا. تو وہ سنتا تھا اور اس میں سامنے والوں کی تلقین لے لیتا تھا، تو وہ راوی ہے یزید ابن ابی زیاد اس کا نام ہے. بہرحال تو ایسے راوی ہوتے ہیں، تو جو غفلت برتتے ہیں، غفلت میں رہتے ہیں لیتے وقت میں اور دیتے وقت میں. اسی طرح سے کثرت الوہم، وہم کس کو کہتے ہیں؟ جس کو آپ سمپل لفظ استعمال کر سکتے ہیں، کنفیوژن، کنفیوژن کہ یا دو میں سے ایک چننے میں یا کئی میں سے ایک چننے میں غلطی کر جانا. پریفرنس دیا آدمی جیسے سوچے کہ 313 صحابہ کون سی جنگ میں تھے، کوئی خندق میں تھے یا بدر میں تھے یا احد میں تھے، اب کیا کرنا پڑے گا اس کو؟ کسی ایک کو کیا کرنا پڑے گا؟ چننا پڑے گا. کیا چنیں گے آپ لوگ؟ ہاں خندق میں تھے نا، بدر میں تھے. تو اب وہ کیا ہو جاتا ہے؟ وہم ہو جاتا ہے اس کو بار بار. تو خطا کی ایک فرع ہے یہ، کثیر الخطا جس کو کہتے ہیں، اس کی ایک شاخ ہے، مطلب کہ یہ وہم ہوتا ہے، اس کو بار فیصلہ نہیں کر پاتا ہے وہ کہ یہ ہے کہ یہ ہے، کنفیوز ہو جاتا ہے اور اکثر کیا کرتا ہے؟ پھر غلطی کرتا ہے. تو ایسے راوی کو کیا کہتے ہیں؟ کثیر الوہم. ایسے راوی کو کیا کہتے ہیں؟ کثیر الوہم. یہ کثرت سے وہم کرتا ہے، تو مسٹیک کر جاتا ہے، جو مرجو ہے اس کو راجح بنا دیتا ہے، جو پریفر نہیں کرنا چاہیے اس کو پریفر کرتا ہے. تو یہ
کثرت الوہم، یہ بھی راوی کو ضعیف کر دیتا ہے. نمبر پانچ، مخالفت الثقات، مخالفت الثقات. عربی میں کہتے ہیں مخالفہ، مخالفت کیا؟ الثقات. ثقات ثقہ، ثقہ کی جمع کیا ہے؟ ثقات. ثقات ایک راوی اگر معتبر ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ راوی کیا ہے؟ ثقہ. ثقہ ثقہ کہتے ہیں. اور اگر کئی ایسے راوی ہوں تو ان کو کیا کہیں گے؟ ثقات. یہ سارے راوی کیا ہیں؟ ثقات ہیں. یہ ایک راوی ثقہ ہے، یہ راوی ثقات ہیں. اور مخالفہ کا مطلب کیا ہے؟ اپوزیشن، ریفیوٹ کرنا، رد کرنا، اختلاف کرنا. دو معنی میں مخالفہ آتا ہے، ایک تو اپوزیشن اور ایک الگ کچھ کرنا، دونوں کے لیے کیا ہوتا ہے؟ مخالفت کا لفظ آتا ہے. جیسے حدیث میں نے بیان کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب عید کا دن ہوتا تو کیا کرتے؟ خالف الطریق، راستے کی مخالفت کرتے. تو کیا مطلب اس کا؟ جس راستے سے عیدگاہ آتے تو کیا ہوا؟ اب اپوزیشن نہیں ہے ایگزیکٹلی، یہ ایک چھوڑ کے دوسرا کرنا ہے، اس معنی میں بھی آتا ہے. اور کبھی مخالفت کیا ہوتی؟ ایک بول رہا ایسا تو دوسرا کیا بول رہا؟ نہیں ایسا، نہیں ایسا. تو اپوزیشن بھی ہوتا ہے، اس میں بھی دوسرا لینے کے معنی ہیں، ہے کہ نہیں؟ ایک چھوڑ کے دوسرا لینا مخالفت، دونوں میں آپ کو ملے گا. تو مخالفت و ثقات کا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے، کیا مطلب ہے؟ کون اس کو سمجھائے گا؟ ثقہ راویوں کی، یعنی پورا بولو، کون بولے گا پورا؟ اس راوی سے زیادہ معتبر جو راوی ہیں ان راویوں کی مخالفت کرتا ہے، یعنی مخالفت کرتا ہے، یعنی کیا کرتا ہے؟ یہاں پوائنٹ سے مراد کیا ہے؟ پوری حدیث یا حدیث کا کوئی ٹکڑا؟ ٹکڑا بھی ہو سکتا ہے اور پوری حدیث بھی ہو سکتی ہے. کہ کوئی ایک پارٹ بتا دیا، پورا حال بتا دیا حج کا، اس میں غلطی کرتا ہے، پوری نماز بتا دی اس میں غلطی کرتا ہے، پورے روزے کا یا عاشورے کا معاملہ بتایا اس میں غلطی کرتا ہے، عام عادت اس کی ہو. کبھی غلطی ہونا کسی راوی سے عجیب بات نہیں ہے، واقعی اس کے انسان ہونے کی کیا ہے؟ وہ دلیل، یہاں یہ انسان ہے. لیکن ایک راوی جو عام طور سے ایسا کرتا ہو، اس کو ہمیشہ یاد رکھیے، عام طور سے جس کا طریقہ یہ ہو، ورنہ ایک دو غلطی سے، ایک دو بار وہم ہونے سے، ایک دو بار بھولنے سے راوی ضعیف ہوتا ہے؟ نہیں، کیونکہ نہ بھولنا یہ اللہ کی صفت ہے. تو کیا آپ انسان سے وہ ایکسپیکٹ کر رہے کہ کبھی نہیں بھولے ہو؟ تو بھولے گا ہو، لیکن جس کا عام معمول ہو بھولنے کا، ایوریج سے زیادہ ہو جا رہا ہے اس کا، بلکہ صحیح سے زیادہ غلط ہو رہا ہے اس کا، یہ روایتوں میں عام طور سے ثقہ راویوں سے ہٹ کے روایت بیان کرتا ہے، ان کی ڈیٹیل سے ہٹ کے بیان کرتا ہے، وہ ایک چیز پر متفق ہو جائیں اور یہ ہٹ کے کچھ بول دیتا ہے. تو ایسا راوی کیا کر رہا ہے؟ ثقات کی مخالفت کر رہا ہے. ایسا راوی کیا ہوتا ہے؟ ضعیف ہوتا ہے. کب؟ جب اس میں یہ وصف عمومی طور پر پایا جائے، اس پر یہ غالب ہو جائے کہ ایسا ہی عام طور سے یہ کرتا ہے، تو ایسے راوی کی روایتیں ضعیف ہو جاتی ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو یہ سب دکھ رہے ایک جیسے، لیکن ہے کیا؟ الگ الگ ہیں. آدمی بولے گا یہ سب تو ایک سوئیف، فوشل غلط، فوشل غفلہ، کثرت الوہم،
مخالفت اعتقاد سب ایک ہی تو ہیں، ایک نہیں ہے، اس لیے محدثین نے الگ الگ کیا اس کو. اب فرق بتائیے کیا ہے سول حفظ کا اس میں اور فوش الغلط میں کیا فرق ہے؟ سیء الحفظ راوی، اب راوی پہ ہم بولیں گے. کچھ لوگوں کو بس بس ہو گیا ہوگا، یہ ہم کچھ اور سوچ کے آئے تھے. سیء الحفظ، فاحش الغلط، اس میں کیا فرق ہے؟ اس کا قصبی یعنی جان بوجھ کے غلطیاں کرتا ہے. وبضدها تتبین الاشیاء، جب چیزوں کو ہم کمپیر کرتے ہیں تو واقعی دونوں کو سمجھتے ہیں، جب تک کہ کمپیر نہیں کرتے ہیں سمجھتے نہیں. صحیح سمجھ میں آیا، یاد رکھیے اس کو. ہاں تو ایک کا تحمل سے ایک کا ادا سے ہے، صحیح ہے، بات صحیح ہے. یہ انٹینشنل ہے یا یہ انٹینشنل ہے؟ فاحش الغلط انٹینشنل ہے، اس کو تو جھوٹا کہیں گے پھر. وہ تو ہم پہلے چھوڑ دیے، پانچ اوپر گئے ہو. یہ انٹینشنل اگر ہوگا تو کیا ہوگا؟ یہ غلطی نہیں ہوگی، وہ تو جھوٹ ہوگا پھر. دیکھیے، ایک آدمی کچھ غلط بول دیا، غلط نمبر بتایا آپ کو کسی کا، اگر وہ بھول کے بتایا تو کیا ہوئی؟ غلطی. اور جان بوجھ کے اگر بتایا تو وہ غلطی ہے، جھوٹ ہے وہ، تو وہ اوپر کی ڈگری میں چلا جائے گا. تو فاحش الغلط اور سیء الحفظ میں فرق یہ ہے، اس کی یادداشت کے بارے میں معلوم ہوتا ہے، اس کی یادداشت خراب ہے، اس پر یادداشت پر اس کی حکم لگایا جاتا ہے کہ ایسا ہو گیا تو اس کی یادداشت خراب ہو گئی، اس کا ایسا ہو گیا تو اس کی یادداشت خراب ہو گئی. لیکن اس کی یادداشت اچھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ کیا کرتا ہے؟ لاپرواہی کی وجہ سے کیا کرتا ہے؟ بولنے میں غلطی کرتا ہے، کچھ کا کچھ بول دیتا ہے. کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں، کسی فیلڈ میں دھیان دیں گے تو اچھا پڑھ لکھ لیتے ہیں، لیکن کیئرلیس ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ بغیر احتیاط کے بول دیتے ہیں کچھ بھی، تو کیا ہو گئی؟ وہ غلطی ہے، وہ غلطیاں کر رہا ہے، بے احتیاطی کرنا. تو اس کو کیا کہیں گے؟ تو یہ معلوم پڑتا ہے اس کے آؤٹ پٹ سے، اس کی غلطیاں دیکھ دیکھ کے بولتے ہیں بہت غلطی کرتا ہے یہ، یہ لاپرواہی کرتا ہے بیان کرنے میں. ٹھیک ہے. تیسرا، کثیر الغفلہ، کثیر الغفلہ، غفلہ غفلہ یعنی غفلت، وہ غفلہ نہیں، بہت بڑا غفلہ کر کے آیا بھائی، یہ تو چارے کا گھوٹالہ کر کے آیا. وہ غفلہ وہ اردو کا لفظ ہے، یعنی وہ دوسری زبان سے آیا ہے. تو یہ غفلت سن، یہ غفلت برتنا، غفلت کا مطلب کیا ہے؟ بتایا تھا میں، آپ غفلت میں پڑ گئے. غفلت کا میننگ کیا ہے؟ کہیں اور دھیان دینا، یعنی جہاں دینا چاہیے اس کی بجائے کہیں اور دھیان دینا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ غفلت. دے رہے دھیان آپ لوگ یہاں؟ تو کثیر الغفلہ کس کو کہیں گے؟ اب اس میں اور اس میں فرق کیا ہے؟ یہ دونوں، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ سیء الحفظ میں اور کثیر الغفلہ میں کیا فرق ہے؟ ہاں، یہ اس وقت کے بارے میں ہے، یہ اس کا ہمیشہ کا حال ہو سکتا ہے، لیکن یہ کیا ہے؟ حدیث لیتے وقت اور دیتے وقت کیا کرتا ہے؟ غفلت میں رہتا ہے، غفلت میں رہتا ہے، یعنی وہ ہوش و حواس میں نہیں رہتا، صحیح ڈھنگ سے بول نہیں پاتا ہے، اس کا دھیان کہیں اور ہوتا ہے سنتے وقت یا بولتے وقت میں. تو ایسا راوی کیا ہے؟ کثیر الغفلہ. کثیر الوہم، ہاں اس میں فرق کیا ہے؟ ہمیشہ رہتا ہے. انہیں کون ہے پھر؟ یہ کون ہے؟ یہ کثیر الوہم اور کثیر الغفلہ میں کیا فرق ہے؟ اس کا، ہاں، کنفیوژن میں رہتا ہے،
اور یہ نا آپ بول رہے ہاں یہ والا, اور یہ بیان کرنے میں, یہ مواد سے متعلق اس کا معاملہ ہے اور یہ حال ہے اس کا لینے دینے کا, صحیح ہے, اس کا سٹیٹ آف مائنڈ یا سٹیٹ ہے اس کا کہ یہ غفلت میں رہتا, مطلب دھیان دیتا نہیں ٹھیک سے لیتے وقت دیتے وقت حدیث, اور یہ کیا کرتا ہے, یہ دھیان دے رہا بیچارہ لیکن کیا ہو رہا, اس کا دھیان صحیح جا رہا ہی نہیں, وہم میں پڑھ رہا ہے, وہ ڈیٹا کے تعلق سے غلطی میں پڑھ رہا ہے, اس کو کنفیوز ہو جا رہا ہو, دھیان دے رہا ہو لیکن کیا ہو رہا ہے, اور نتیجتاً کیا کر رہا ہے پھر, تو دوسروں کو سمجھ میں آ رہا ہے اس کو وہم ہوا ہے یہاں پہ, اس کو وہم ہوا ہے یہاں پہ, اور یہ کیا ہے, اس کا حال ہے, اس کی ایکٹیویٹی کا سٹائل ہے وہ کہ غفلت میں رہتا ہے لیتے وقت میں اور دیتے وقت میں, سمجھ میں آ رہا ہے, ٹھیک ہے. مخالفت الثقات, فقہ راوی سے اختلاف کرے, کب ہوگا یہ, لیتے وقت میں یا دیتے وقت میں, دو الگ جا کے بیٹھے ہو لوگ, ادھر فقہ راوی یہ ادھر بیٹھا, میں تمہارے ساتھ نہیں ہے, ہاں دیتے وقت ہوگا یہ, اور یہ ساری باتیں کس چیز کی علامت ہیں, ٹھیک ہے وہ تو ضعیف راوی ہوگا, ہو راوی کے حافظے یا ضبط, اس کے تحمل کے اور ادا میں ضبط کی کمزوری کی علامت ہے, یا تو وہ دھیان نہیں دیتا ہے, یا تو وہ یاد نہیں رکھتا ہے, یا نہیں رکھ پاتا ہے, یا لینے کے بعد کنفیوز ہو جاتا ہے تو وہ ڈیٹا سنبھال نہیں پاتا ہے, نبھا نہیں پاتا ہے اس کو, تو یہ جو ہے مواد کی حفاظت نہیں کر پاتا ہے, اس لیے لینا حفاظت سے دینا حفاظت سے, جب ایسا کرے تو معتبر ہوتا ہے. حدیث میں کیا ہے اب اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے, کیا دعا دی, نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه غيره. ترمذی وغیرہ میں روایت موجود ہے اور بھی کتابوں میں. نظر اللہ امرأً, اللہ تعالیٰ سرسبز و شاداب خوش تر و تازہ رکھے اس شخص کو جو سمع منا حدیثاً, جو ہم سے حدیث سنے, فحفظہ پھر اس کو محفوظ رکھے, کب تک, حتی یہاں تک کہ یبلغہ غیرہ, دوسرے تک اس کو پہنچائے. بعض روایات میں فحدثہ کما سمعہ, ویسا ہی بیان کرے جیسا سنا تھا. تو اس سے معلوم ہوا کہ علم کا لے کر دینے تک اس کو محفوظ رکھنا ضروری ہے. تو غلطی یا تو تحمل میں ہوگی لیتے وقت, یا لینے کے بعد سنبھالنے میں ہوگی ٹرانسپورٹیشن کے ٹائم پہ, یا پھر ڈسٹریبیوشن میں ہوگی. سمجھ میں آیا, غلطی کہاں کہاں ہو سکتی ہے, ریسیپشن پہ ہوگی, یا پھر کیری کرتے وقت ہوگی, یا پھر ڈسٹریبیوشن میں ہوگی. اس بات کو محدثین نے ذہن میں رکھتے ہوئے راویوں کی ان تینوں حالتوں کو دیکھا, لیتے وقت کیسا ہے, دیتے وقت کیسا ہے, اور کیری صحیح کرتا ہے کہ نہیں کرتا, بیچ میں کنفیوز ہو جاتا کیا. تو اس لیے انہوں نے ان باتوں کو دیکھ کر اس راوی کو کیا کہا, ضعیف ہے جو ان میں غلطی کرتا ہے, کیونکہ علم کا محفوظ رکھنا مقصود ہے, اور علم محفوظ نہیں رہتا ہے, وجوہات کیا ہیں, یہ وجوہات ہو سکتی, یادداشت اس کی خراب ہے, یا پھر دھیان نہیں دیتا ہے, یا بیان کرتے وقت لاپرواہی کرتا ہے, یا پھر اس کا ڈیٹا خود بتا رہا ہے کہ یہ دھیان نہیں دیا. آپ کے سامنے مثلا آپ اکاؤنٹنٹ ہیں, آپ کسی
کمپنی میں جاب پہ گئے، آپ کے پہلے کوئی اکاؤنٹنٹ تھا، آپ نے پورے فائل نکال کے دیکھنا شروع کیا، جب آپ نے ٹوٹل مارا تو پورے وہ ٹوٹل کھوٹل نکلا پورا، آپ دیکھ رہے ہیں کیا اس کو میتھس نہیں ہے، آپ کو اس کا سرٹیفکیٹ دیکھنے کی ضرورت ہے اس کا میتھس اچھا تھا یا خراب تھا، آپ پورے ٹوٹل کرتے جا رہے ہیں کیا کر رہا ہے، تو یہ سب غلطیاں کر رہا ہے ٹوٹل میں، تو آپ کس نتیجے پہ پہنچیں گے، اس کا میتھس بہت اچھا تھا یہ پہنچیں گے، آپ نے اس کی زیارت نہیں کی، آپ نے اس کو زندگی میں کبھی دیکھا نہیں، لیکن آپ اس کے اکاؤنٹس دیکھ کے اس کے بارے میں میتھس کا فیصلہ کر سکتے کہ نہیں، یا تو اس نے لاپرواہی سے کیلکولیشن کیا ہے یا تو اس کو میتھس آتا ہی نہیں تھا، سمجھ میں آیا؟ تو بعض اوقات کسی کا آؤٹ پٹ دیکھ کر بھی اس کے بارے میں فیصلہ کیا جا سکتا ہے، تو راوی کی روایت دیکھ کر بھی اس کے بارے میں فیصلہ کیا جا سکتا ہے، یہی بات ہے کہ بہت سارے محدثین نے ان راویوں کو ضعیف کہا جو ان سے پہلے تھے جن سے ان کی ملاقات، تو بعض لوگ بولتے ہیں کہ اس کے زمانے میں ہونا چاہیے، ضروری ہے اس کی یادداشت کے بارے میں ایسا فیصلہ بعد میں بھی مرویات کو دیکھ کر کیا جا سکتا ہے، اس کو مروی کہتے ہیں، راوی جو روایت بیان کرتا ہے اس روایت کو روایت بھی کہتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، مروی، اور اس کی جمع کیا ہے، مرویات، تو یہ باتیں تھیں راوی کے سلسلے میں، میں سمجھتا ہوں آج اسی پہ ہم لوگ وائنڈ اپ کریں گے تاکہ آپ صحیح طور سے اس کو کیری کر سکو، اگلے درس میں ہم انشاءاللہ ضعیف حدیث کی قسموں کے بارے میں دیکھیں گے کہ حدیثیں جن وجوہات سے ضعیف ہوتی ہیں وہ کیا ہیں، اور ان حدیثوں کو کیا لیبل دیا جاتا ہے، اس کو کیا، کون سی حدیث، ضعیف حدیث ایک ہی لفظ ہے لیکن ضعیف کی کئی قسمیں ہیں، تو ہر قسم کو الگ نام ہے، وہ ہم کو دیکھنا ہے، اب آپ یہ آپ کا ڈیٹا بڑھتے جا رہا ہے اس لیے آپ اس کو یاد رکھیں، جو چیزیں آپ کو ابھی سنی آپ نے گھر پہ جا کے اس کو آپ نوٹ کریں، اس کو ایسا بولتے ہیں اس کو ایسا بولتے ہیں، ورنہ بھول جائیں گے، اس کو گڑبڑ ہو جائے گی، کچھ کو کچھ بولیں گے، امام بخاری کو کچھ اور بول دیں گے، کسی کو کچھ اور بول دیں گے، تو یہ ہم کو ابھی آپریشن کرنا نہیں ہے، ابھی خالی آپریشن دیکھنا ہے اپنے کو، تو آپریشن دیکھنے سے کرنا آتا ہے، ہاں تو یہ بات یاد رکھیں، بولے اپنے کو تو سب آ رہا ابھی، سب حدیث کی روایت اور سب آتا اپنے کو، ابھی ہم محدث بن گئے، گھر پہ جا کے بیوی کو بتانا مت ایسا، ٹھیک ہے انشاءاللہ، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم، سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک